अस्सलाम वालेकुम जी। आज जो हमारे पास टॉपिक है वो न्यूज़पेपर टर्मिनोलॉजी के हवाले से है। इस लेक्चर में हम सीखेंगे कि एक अखबार जो है वो किस तरह से बनता है और ख़बरों की जो एडिटिंग है वो प्रोसेस मुकम्मल होने के बाद किस तरह से अखबार के सफ़े के ऊपर उनको डिस्प्ले किया जाता है। और इसके साथ साथ हम जो बेसिक टर्मिनोलॉजी है ख़ास तौर पे फ्रंट पेज के हवाले से उसके मतलब गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले आप देखिएगा कि यहाँ पे ये एक टेम्पलेट आपको नज़र आ रही है जिसको जो कि एक पेज है, फ्रंट पेज है किसी भी अखबार का। तो ये 8 कॉलम में तकसीम है। तो बेसिकली ये जो डिवीज़न है किसी भी अखबार की 8 कॉलम्स में की जाती है और ये डिवीज़न ख़बरों की प्लेसमेंट के हवाले से या लेआउट के हवाले से हमारी मददगार और मुआवन साबित होती है। इसी से हम लोग तय करते हैं कि सिंगल कॉलम खबर जो एक कॉलम में आती है, 2 कॉलम में आने वाली खबर, 3 कॉलम खबर, 4 कॉलम, 5 कॉलम, 6 कॉलम, 7 कॉलम और 8 कॉलम। किस खबर को हमने कितना डिस्प्ले देना है उसकी अहमियत के हवाले से, और जितनी वो खबर फिर अहमियत की हामिल होती है उसी के मुताबिक उसको उन कॉलमों में प्लेस किया जाता है। तो अब देखिए कि यहाँ पे सबसे पहले जो चीज़ आती है किसी भी अखबार में वो उसका फ्लैग है, मास्ट हेड है, या उर्दू में हम उसे पेशानी कहते हैं। तो आम तौर पे ये 2 कॉलम में पेशानी लगाई जाती है, लेकिन ज़रूरी नहीं है। ये पेशानी 2.5 कॉलम में भी हो सकती है, ये पेशानी 3 कॉलम में भी हो सकती है। उर्दू अखबारात में ज़्यादातर ये दाईं तरफ जो है टॉप पे लगाई जाती है, और अंग्रेज़ी अखबारात में ये सेंटर में भी लगाई जाती है। बाज़ उर्दू अखबारात के सेंटर में भी आ सकती है। इसके लिए कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, डिपेंड करता है अखबार के लेआउट के मुताबिक। तो सबसे पहली जो चीज़ है वो आप देखें कि इसके ऊपर एक लफ्ज़ लिखा हुआ है, जो हरूफ तहजीब में वो ABC है, ABC सर्टिफाइड। तो इससे क्या मुराद है? ABC सर्टिफाइड ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन, मतलब कि ये अखबार हुकूमत पाकिस्तान के अदारे से बाकायदा तस्दीक शुदा अखबार है, और जो इश्तिहारात के रेट्स हैं वो उसी के मुताबिक उसको दिए जाते हैं। मतलब किसी अखबार की 50,000 सर्कुलेशन है, किसी की 1 लाख सर्कुलेशन है, किसी की इससे ज़्यादा है, तो ये ABC जो है ये तय करती है कि किसी अखबार की सर्कुलेशन कितनी है। इसके बाद आप देखें मास्ट हेड, ये जो नाम लिखा हुआ है, रोज़नामा, ब्लाग आमा, रोज़नामा जाम, नवाए वक्त, एक्सप्रेस, कोई भी रोज़नामा दुनिया, तो ये इसको जो है वो इसका मास्ट हेड या फ्लैग बोलते हैं। इसी के बिल्कुल नीचे ये एक लाइन में जो तारीख़ है जिसमें अंग्रेज़ दिन है, उसके बाद इस्लामी महीने की तारीख़ है, साल है, उसके बाद अंग्रेज़ी महीने की तारीख़ है, साल है, और पंजाबी महीने की जो तारीख़ है या साल है ये इसमें दर्ज है। तो इसको हम जो है उर्दू अखबारात में इसको डेट लाइन बोलते हैं अखबारात की। तो डेट लाइन जो है वो अंग्रेज़ी अखबारात में जो शहर का नाम है और उसके साथ साथ जो तारीख़ है उसको भी डेट लाइन बोलते हैं, लेकिन उर्दू अखबारात में आम तौर पे पेशानी के अंदर ये जो एक कॉलम है जिसमें ये सारी चीज़ें दर्ज होती हैं उसको हम अखबार की डेट लाइन बोलते हैं कि ये किस तारीख़ का अखबार है। इसके बाद ये तीसरी चीज़ है जिल्द, और चौथी है इशू। जिल्द डिपेंड करता है कि किसी भी अखबार के अंदर जो अखबार को आर्काइव में रखने के लिए, महफूज करने के लिए जो उसकी जिल्दें बनाई जाती हैं, इससे मुराद ये है वो 100 अखबार की जिल्द हो सकती है, 200 अखबार की जिल्द हो सकती है। ये डिपेंड करता है कि कितना अखबार उन्होंने बाइंड करके एक जिल्द में रखा है। इशू से मुराद शुमारा है जो डेली बेसिस पे है, ठीक है। तो एक जिल्द जब ख़त्म होती है तो दूसरी जिल्द शुरू होती है, और उसके अंदर जो शुमारे हैं वो उनका अंदराज यहाँ पे किया जाता है। तीसरी चीज़ जो आखिरी चीज़ जो है वो फाउंडर है। फाउंडर यहाँ पे किसी जगह पेशानी में लिखा होता है, जैसे जंग अखबार के हैं जो मीर खलीलुर रहमान हैं, इसी तरह से निज़ामी साहब थे जो नवाए वक्त के फाउंडर थे। तो आजकल एक रिवाज ये भी है कि यहाँ पे चीफ़ एग्जेक्टिव या चीफ़ एडिटर का नाम भी लिख दिया जाता है। तो चीफ़ एग्जेक्टिव या चीफ़ एडिटर और अखबार का मालिक भी हो सकता है। आम तौर पे ये लोग मालिक ही होते हैं जो चीफ़ एग्जेक्टिव या चीफ़ एडिटर के नौता के तौर पे उनका नाम पेशानी के ऊपर शामिल किया जाता है। कुछ अखबारात में एडिटर का नाम भी जो है वो पेशानी के ऊपर शामिल किया जाता है, पेशानी के अंदर ही एडिटर का नाम जो है वो भी दर्ज किया जाता है। तो ये हमारा फ्रंट पेज है, और फ्रंट पेज के ऊपर पहली चीज़ जो है वो किसी भी अखबार की वो फ्लैग होता है, और फ्लैग के अंदर जो चीज़ें आती हैं वो अभी हमने आपके सामने रखी हैं
کہ کون کون سی چیز جو ہے وہ فلیگ کے اندر شامل ہوتی ہے۔ اس کے بعد جی ہمارے پاس آ جاتا ہے، اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ پیشانی والا حصہ ہے، اور یہ حصہ جو اوپر والا ہے ٹاپ پہ، یہ سپر لیڈ کسی اخبار کی، اور یہ حصہ جو گرے کلر میں کیا گیا ہوا ہے یہ لیڈ کی جگہ ہوتی ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ اسی کے ساتھ ہم نے یہ سپر لیڈ لگا دی ہے، لگی ہوئی کسی اخبار کے اندر، یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی، اور اس کے ساتھ یہ ہم نے لیڈ بھی لگا دی ہے۔ اب ذرا سپر لیڈ اور لیڈ کو سمجھ لیں کہ سپر لیڈ جو ہے یہ اور لیڈ، یہ سب سے اہم خبریں جو ہوتی ہیں کسی دن کی، ان کو جو ہے ان دو جگہوں پہ پلیس کیا جاتا ہے۔ لیڈ جو ہے وہ سب سے اہم خبر کسی اخبار کی، اور اس کے بعد سیکنڈ لیڈ جو آپ کہہ لیں، یا اس کو سپر لیڈ کے نام سے بھی ہم بولتے ہیں۔ اب یہ جو ان کے اندر سپر لیڈ کے اندر یہاں پہ یہ جو گرے جگہ ہے، یہاں جو چیز سرخی اس کی آئے گی، یہ اس کو ہالو سرخی ہم بولتے ہیں۔ یہ باقاعدہ سے ایک سافٹ ویئر ہے جس کے تحت یہ سرخی بنائی جاتی ہے۔ اس کے نیچے جو دو یہ آپ کو نظر آ رہی ہیں، ان کو ہم شولڈرز بولتے ہیں۔ تو آپ نے دیکھا کہ پہلا شولڈر جو ہے یہ وائٹ میں ہے، اور دوسرا شولڈر جو ہے وہ ریورس میں ہے۔ آپ دیکھ لیں یہ آپ کے سامنے لگی ہوئی ہیں، اور یہ اس کا جو ہے وہ میٹر چلایا گیا ہوا ہے۔ ابھی ہم اس کے ساتھ جو سپیس جگہ خالی بچ گئی ہوئی ہے، اس میں دو کالم خبروں کو لگا دیا گیا ہے۔ اب آپ دیکھیں دو کالم خبر سادہ لگی ہوئی ہے، اس کا ہالو نہیں بنا ہوا۔ اس کے ساتھ ایک ذیلی لگی ہوئی ہے جو کہ ریورس میں ہے، اسی طرح سے یہ دو کالم خبر اور ایک ذیلی لگی ہوئی ہے۔ اب آپ اس ٹمپلیٹ کی مدد سے بھی اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ سپر لیڈ آئی ہے، یہ اس کا یہاں پہ میٹر چلایا گیا ہے، اور باقی خالی جگہوں پہ سنگل ڈبل جتنی بھی آپ کی ریکوائرمنٹ ہو اس کے مطابق آپ کسی خبر کو پلیس کر سکتے ہیں۔ دوسرا آپ دیکھیں کہ یہ لیڈ ہے۔ اب لیڈ کے اندر جو ہالو بنایا گیا ہے یہ اس طرح سے بنا گیا ہوا ہے کہ اس کے اوپر یہ والی چیز جو ہے اسے ہم کیچ لائن بولتے ہیں یا اوور لائن بولتے ہیں۔ اوور لائن پلس جو لیڈ کے الفاظ ہیں ان کو ایک ہی ہالو میں بنایا گیا ہوا ہے۔ اس طرح آپ دیکھیں کہ پورے لیڈ کے الفاظ جو ہیں ان کے ساتھ مزید الفاظ کی ضرورت تھی، تو اس کے لیے یہ جو چیز ہمیں نظر آ رہی ہے یہ ہم اسے ڈیک بولتے ہیں۔ عام طور پہ جتنے بولڈ پوائنٹ میں خبر ہوگی اتنے ہی کم الفاظ میں وہ جڑی ہوئی لیڈ ہوگی جو زیادہ بولڈ ہو کے ہمیں نظر آئے گی۔ اب آپ دیکھیں گے 1 2 3 4 5 6 7 الفاظ ہیں صرف، تو یہ اگر ڈائریکٹ ایسے سیدھی بھی لگا دیتے تو اس میں کوئی حرج نہیں تھا، لیکن انہوں نے ضروری سمجھا کہ یہ چیزیں بھی شامل ہونی چاہیے، تو انہوں نے اس کو ڈیک کا حصہ بنا دیا، کیونکہ اتنے سارے الفاظ جو ہیں وہ بالکل سٹریٹ جو ہے ان کو جوڑا جانا مشکل تھا، وہ نہیں آ سکتے تھے۔ اسی طرح آپ دیکھیں کہ یہ ضروری نہیں ہے، یہ ایک خاص اخبار کا سٹائل ہو سکتا ہے کہ انہوں نے کیچ لائن بھی جو ہے وہ ہالو بنوائی ہوئی ہے، اور اسی طرح سے یہ بولڈ پہلی جو ذیلی ہے اسے ہم ذیلی پٹی یا شولڈر بولتے ہیں، تو یہ بھی بولڈ میں جو ہے وہ بنائی گئی ہوئی ہے۔ لیکن آپ دیکھ لیں کہ طریقہ کار کوئی ہے کہ یہ سادہ ہے، وائٹ ہے، اور اس کے نیچے جو دوسری ہے وہ کیا ہے، ریورس ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد یہ اس کا سارا جو ہے وہ میٹر چلا دیا گیا ہے۔ اب آپ ذرا اس کو یہاں سے سمجھیں، یہ دیکھیں کہ یہ پیشانی، اور پیشانی کے ساتھ یہ سپر لیڈ لگا دی گئی ہے، اور اس سپر لیڈ میں پورا میٹر چلا دیا گیا ہے سارے کالم میں، اس میں یہاں پہ کوئی اور خبر نہیں لگائے گی۔ اسی طرح یہ لیڈ دیکھ لیں اسی سٹائل میں بنائی گئی ہوئی ہے، ڈیک بھی اس کا موجود ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کے سامنے انہوں نے جو جگہ بچائی ہے اس میں یہ ایک باکس کی صورت میں، یہ ہم اس کو باکس بولتے ہیں، تو جو اہم خبروں کے لحاظ سے، ان کے لحاظ سے جو خبریں اہم تھیں ان کو لیڈ کے سامنے باکس کی صورت میں لگا دیا گیا ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں یہ دو کالم خبر ہے، اس کے ساتھ اس کی پہلی ریورس ہے اور دوسری سادہ ہے، یہ سنگل کالم خبر ہے، اور اس کے اندر یہ تین ڈیک کی سنگل کالم خبر ہے، 3 اس کے ڈیک بنائے گئے ہیں، اس کے 2 ڈیک بنائے گئے ہیں۔ اسی طرح سے یہ 2 کالم خبر ہے، اور پھر یہ سیمیٹری کو برقرار رکھنے کے لیے یہاں پہ آپ دیکھیں 3 ڈیک کی 2 سنگل کالم خبریں جو ہیں وہ لگائی گئی ہیں۔ اب ایک چیز اور یہاں پہ نوٹ کریں کہ یہ یہاں پہ جو بقیہ بھجوایا گیا، ایک سطر صرف لگا کے باقی مٹیریل سارا بقیہ پہ بھجوا دیا گیا ہے۔ یہاں پہ صرف 2 سطریں لگائی گئی ہیں میٹر کی، اس چیز کو ہم جو ہے وہ کیا بولتے ہیں، میٹر بولتے ہیں۔ اور یہ جو خبر جہاں سے شروع ہو رہی ہے، شہر کا نام اور پلس یہ خصوصی رپورٹ، اس کو ہم کسی بھی خبر کی کریڈٹ لائن بولتے ہیں کہ کس کو کریڈٹ جا رہا ہے، یہ خبر کا سورس ہوتی ہے، کہاں سے خبر آئی ہے۔ یہ دیکھیں یہ نیوز ایجنسیوں نے بھی خبر دی ہے، اور ٹی وی رپورٹ بھی اس میں شامل ہے۔ اسی طرح سے یہ ٹی وی رپورٹ ہے، یہ نیوز رپورٹر نے اسلام آباد سے خبر فائل کی ہے، اور یہ بھی نیوز رپورٹر کی خبر ہے۔ یہ گجرانوالہ سے ان کے نمائندے نے خبر فائل کی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ لندن سے ان کے نمائندے نے خبر فائل کی ہے، تو اس طرح سے یہ اسلام آباد سے NNI نیوز ایجنسی نے فائل کی ہے۔ تو اب آپ دیکھیں کہ یہ جو پہلا حصہ ہے جس میں ہمیں جو ہے وہ ماسٹ ہیڈ، پیشانی، سپر لیڈ، اس کے بعد ڈبل کالم خبریں، سنگل کالم خبریں، اور اس کے بعد ڈیک کیا ہوتا ہے، اور پھر یہ جو کریڈٹ لائن کیا ہوتی ہے کسی اخبار کی، ابھی تک ہم نے ان چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کی ہے۔